وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ بقرہ کی ایک مشہور آیت کریمہ تلاوت کی ہے. سب سے پہلے اس آیت کریمہ کا ترجمہ ذہن نشین کر لیں. ترجمہ یہ ہے، اے ایمان والو، تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں کے اوپر روزے فرض کیے گئے تھے تاکہ تم متقی ہو جاؤ. روزے کو عربی میں صوم کہتے ہیں، جس کی جمع صیام آتی. صوم کی حقیقت میں امساک یعنی رکنا داخل ہے. جیسے جب کوئی گھوڑا چلنے پھرنے اور کھانے پینے سے رک جاتا تھا تو عرب اس گھوڑے کو فرس صائم کہتے تھے، اسی طرح چھری چلتے چلتے جب کند ہو جاتی تھی، کاٹنے سے رک جاتی تھی، تو ایسی چھری کو عرب الصائمہ من السکاکین بولتے تھے. اسی طرح سے کنویں پر پانی نکالنے کے لیے جو گول چرخی ہوا کرتی تھی، جس کو عربی میں بکرا کہتے ہیں، یہ جب چلنے سے رک جاتی تھی تو اس کو کہتے تھے الصائمہ من البکرات. خلاصہ یہ نکلا کہ صوم کی حقیقت میں امساک داخل ہے، اور وہ امساک کسی بھی چیز کے بارے میں ہو سکتا ہے. یعنی لغت میں اس کو امساک ان ای امرن کہہ سکتے ہیں، کسی بھی چیز سے رک جانے کو صوم کہتے ہیں. اصطلاح شریعت میں صوم کسے کہتے ہیں؟ اصطلاح شریعت میں صوم کی تعریف یہ ہے، الامساک عن المفطرات من طلوع الشمس الى غروب الشمس بنیت خالصۃ للہ عز وجل. یعنی طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تا
تک خالص اللہ کو خوش کرنے کی نیت سے ان تمام چیزوں سے رک جانا جن چیزوں سے رکنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے تم سے کہا ہے. تمام عبادات میں اس عبادت کی ایک خاص اہمیت ہے, اسے ایک خاص امتیاز حاصل ہے. اس امتیازی پہلو کو ایک حدیث قدسی میں, جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب التوحید کے اندر لائے ہیں, واضح کیا گیا ہے. حدیث اس طرح ہے, وعن نبی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یقول اللہ عز وجل الصوم لی وانا اجزی به یدع شہوته واکلہ وشربہ من اجلی الصوم جنت وللصائم فرحتان فرحة حین یفطر وفرحة حین یلقى ربہ وَلَخَلُوفُ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ رواہ البخاری فی کتاب التوحید. امام بخاری اس حدیث کو کتاب التوحید میں لائے. ترجمہ یہ ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے, یعنی یہ حدیث قدسی ہے, اللہ کیا فرماتا ہے, الصوم لی, یہ عبادت روزہ یہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. یہ بات کسی اور عبادت کے تعلق سے نہیں کہی گئی, صرف روزہ ہی وہ عبادت ہے جس کے بارے میں ایسا جملہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. آگے یہ فرمایا کہ وہ اپنی خواہشات کو, اپنے کھانے کو, اپنے پینے کو میری وجہ سے چھوڑ دیتا ہے. یدع شہوتہ واکلہ وشربہ من اجلی, اپنی خواہشات کو, اپنے کھانے کو, اپنے پینے کو میری وجہ سے چھوڑ دیتا ہے. آگے فرمایا الصوم جنتن, روزہ ڈھال ہے. یہ ڈھال کب استعمال کی جاتی تھی؟ میدان جنگ میں جو لوگ لڑنے کے لیے آتے تھے ان کے ایک ہاتھ میں تلوار ہوتی تھی اور ایک ہاتھ میں ڈھال ہوتی تھی. تلوار سے وہ مقابل کے اوپر حملہ کرتے تھے اور مقابل کے وار کو اپنی ڈھال کے اوپر روکتے تھے. اس طرح وہ تلوار کے وار سے ڈھال کے ذریعے بچ جایا کرتا تھا. یہاں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کی زبان سے یہ کہلوا دیا ہے کہ تم اپنے امتیوں سے کہہ دو کہ الصوم جنتن, روزہ ڈھال ہے, کوئی بھی پریشانی آئے, کوئی بھی تکلیف آئے, اسی طریقے سے کسی بھی گناہ سے تمہیں بچنا ہو تو یہ روزہ ان تمام چیزوں کے لیے ڈھال کی حیثیت رکھتا ہے. یہ روزہ تمہیں برائیوں سے بچائے گا, یہ روزہ تمہیں دیگر آفات سماویہ اور ارضیہ سے بچائے گا, اس وجہ سے اس کو ڈھال کہا گیا. اور آگے یہ فرمایا گیا کہ روزے دار کو دو خوشیاں نصیب ہوتی ہیں, ایک خوشی تو اس وقت اسے حاصل ہوتی ہے جب وہ افطار کر رہا ہوتا ہے, افطار کے وقت اسے خوشی نصیب ہوتی ہے, اور دوسری خوشی اس روزے کی وجہ سے اس وقت اسے نصیب ہوگی جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا. آخری بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمائی کہ روزے کی حالت میں انسان کے منہ سے جو بدبو نکلتی ہے, یہ بدبو اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ بہتر ہے, مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ محبوب ہے, اس کے نزدیک زیادہ اچھی ہے.
اس حدیث پاک سے استدلال صرف یہ کرنا تھا کہ یہ وہ خاص عبادت ہے جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کی زبان سے اس حدیث قدسی میں یہ کہلوایا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ غور کریں تو اس کی وجہ واضح طور پر یہ سمجھ میں آتی ہے کہ تمام عبادتوں میں ریا نمود اور نمائش کا امکان ہو سکتا ہے لیکن روزہ ایسی عبادت ہے کہ اس میں اس کا امکان نہیں ہے. مثلا ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے, لمبے لمبے رکوع کر رہا ہے, لمبے لمبے سجدے کر رہا ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے ان طویل سجدوں اور اپنے طویل رکوعوں کے ذریعے اپنے زہد, اپنے تقوی اور اپنی بزرگی اور اپنی پارسائی کا دھوس جمانا چاہ رہا ہو کہ میں بہت پارسا ہوں, بہت زیادہ متقی ہوں, بہت زیادہ پرہیزگار ہوں, بہت بڑا زاہد ہوں. اور ایک شخص زکات ادا کرتا ہے, صدقہ و خیرات کرتا ہے, ہو سکتا ہے کہ اس زکات کی ادائیگی سے اور اس صدقہ و خیرات کے دینے سے وہ دوسروں کے اوپر اپنی سخاوت, اپنی فیاضی اور اپنے مالدار ہونے کا روپ جمانا چاہتا ہوں. ایک آدمی حج کے لیے جا رہا ہے, اس میں بھی ریا کا امکان ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ حاجی صاحب کہلوانے کے لیے جا رہا ہو لیکن روزہ کے اوپر اگر آپ غور کریں تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ اس کے اندر اس طریقے کا کوئی امکان نہیں ہے. ایک شخص غسل خانے میں ہے, سخت گرمی کا موسم ہے, پیاس کی شدت سے اس کا حلق سوکھا ہوا ہے, زبان سوکھی ہوئی ہے, غسل خانے میں ہے, غسل خانے کا دروازہ بند ہے, وہ چاہے تو وہاں پانی پی سکتا ہے اور باہر روزہ دار بنا رہ سکتا ہے لیکن سخت پیاس کی حالت میں غسل خانہ کا دروازہ بند ہونے کے باوجود کیا مجال کہ وہ ایک قطرہ اپنے حلقوم سے نیچے پانی اتار لے. خوف خدا اور عقیدہ آخرت کا جو استحضار اس عبادت میں پایا جاتا ہے اور کسی عبادت کے اندر نہیں پایا جاتا, اسی وجہ سے اس کے اسی امتیازی پہلو کے پیش نظر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالی کی طرف نسبت کر کے یہ فرمایا اس حدیث قدسی کے اندر کہ روزہ ایسی عبادت ہے جس کے بارے میں اللہ نے یہ فرما دیا کہ یہ عبادت میرے لیے خاص ہے اور جب میرے لیے ہی یہ خاص ہے تو میں ہی اس کا بدلہ دوں گا. اور جب وہ بدلہ دینے پر آئے گا تو وہ اپنی شان کے اعتبار سے بدلہ دے گا. بدلے کی ایک کیفیت تو ایک حدیث میں مذکور ہے, جی چاہتا ہے کہ وہ حدیث آپ کے سامنے پیش کر دوں. حدیث اس طرح ہے, وان سہل رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان فی الجنت بابا یقال له الریان یدخل منه الصائمون لا یدخل منه احد غیرهم یقال اين الصائمون فيقومون لا يدخل منه احد غيرهم فاذا دخلوا اغلق فلم يدخل منه احد. رواه البخاري في كتاب الصيام. حضرت امام بخاری حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الصيام میں لائے. حضرت سہل بن سعد سعیدی سے حضرت سہل بن سعد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں ایک خصوصی دروازہ ہے, ان في الجنه بابا, یہ نکرہ تخصیص کے لیے, جنت میں ایک دروازہ ہے خاص طور سے اللہ تبارک و تعالی نے بنوایا ہے, اس دروازے کا نام ریان ہے. اس دروازے سے کون لوگ داخل ہوں گے؟ یدخل منہ الصائمون, صرف روزے دار داخل ہوں گے. لا یدخل منہ احد غیرہم, روزے داروں کے علاوہ اس دروازے سے اور کوئی داخل نہیں ہو سکتا. قیامت کے دن منادی کی جائے گی
آواز لگائی جائے گی, این الصائمون, روزے دار کہاں ہیں, یہ خصوصی منادی کرائی جائے گی, این الصائمون, روزہ رکھنے والے کدھر ہیں, ادھر آ جائیں, فیقومون, روزے دار کھڑے ہو جائیں گے اور اس دروازے سے انہیں داخل کیا جائے گا. لا يدخل منه احد غيرهم, اس دروازے سے ان کے علاوہ کوئی داخل نہیں ہوگا. فَإِذَا دَخَلُوا, جیسے ہی وہ لوگ داخل ہوں گے, اُغْلِقَ, وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا. فَلَمْ يَدْخُلْ مِنْهُ أَحَدٌ, اس سے اور کوئی پھر داخل نہیں ہوگا. ان کے داخلے کے بعد وہ دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا جائے گا, کوئی آدمی پھر اس دروازے سے داخل نہیں ہوگا. اس حدیث پاک سے روزے کی اہمیت اور اس کی خصوصیت اور اس کی فضیلت کا مزید اندازہ ہوا. بعض لوگ یہ سوالات کرتے رہتے ہیں کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ روزہ رکھتے ہیں, لیکن روزے کا مہینہ گزر جانے کے بعد ان کی زندگیوں میں کوئی تبدیلی نہیں آتی, ان کی زندگی ویسی کی ویسی رہتی ہے. اور آپ حدیثیں سناتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں روزوں کی وجہ سے یہ برکتیں انسان کو حاصل ہوتی ہیں. ان برکتوں کا حصول تو انسانی زندگی پر دکھائی نہیں دیتا, اس کی کیا وجہ ہے؟ کتنے روزے دار ہیں کہ وہ مہینے بھر روزہ رکھتے ہیں لیکن روزے کے گزر جانے کے بعد ان کی زندگیوں میں کوئی برکت, کوئی تبدیلی دکھائی نہیں دیتی. آخر حدیث کے اندر جو یہ برکتیں بتائی گئی ہیں, ان برکتوں کا ظہور ان کی زندگیوں میں کیوں نظر نہیں آتا؟ اس سوال کا جواب بھی دیا گیا ہے ایک حدیث پاک میں کہ کسی بھی چیز سے کچھ حاصل کرنے کے لیے, کسی عبادت سے برکتوں کو حاصل کرنے کے لیے کچھ شرائط ہوتے ہیں. مثلا نماز کے لیے وضو شرط ہے, اگر آدمی وضو نہ کرے اور نماز پڑھ لے نماز نہیں ہوگی. ایسے ہی روزوں سے برکتوں کو حاصل کرنے کے کچھ شرائط ہیں, اگر ان شرائط و آداب کو نہ برتا جائے تو روزوں کے اندر جو برکتیں ہیں اور روزوں کی جو فضیلتیں ہیں انسان انہیں کیسے حاصل کر سکتا ہے جب ہر چیز کے حاصل کرنے کے لیے کچھ شرائط اور آداب ہوا کرتے ہیں؟ تو کیا روزوں کی برکتیں اور فضیلتیں ایسے ہی بغیر شرائط و آداب کے انسان کو حاصل ہو جائیں گی؟ نہیں, ایسا نہیں ہوگا. جن لوگوں کے اوپر رمضان کے بعد رمضان کی برکتیں اور فضیلتیں ظاہر نہیں ہوتی, ان کی زندگیوں کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آتی, وہ لوگ در حقیقت روزے کے ظاہر کے اوپر نگاہ رکھتے ہیں, اس کی معنویت کو نگاہ میں نہ رکھ کر کے اس کی روح کو فراموش کر دیتے ہیں. ایک حدیث میں اسی شبہ کا جواب دیا گیا ہے. حدیث اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواہ البخاری فی کتاب الصیام. امام بخاری اس حدیث پاک کو کتاب الصیام ہی کے اندر لائے ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی نے لیلۃ القدر میں, وہ ایک ہی رات ہے, چاہے وہ ہندوستان کی رات ہو چاہے عرب کی رات ہو, ایک ہی رات ہے, قرآن ایک ہی رات میں اترا ہے, لیلۃ القدر مختلف نہیں ہوتی. ہندوستان کی لیلۃ القدر الگ, عرب کی لیلۃ القدر الگ, لوگ بہت بڑی غلط فہمی میں مبتلا ہیں اور یہ رات ان کے ہاتھوں سے نکل جا رہی ہے. فرمایا گیا من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس آدمی نے لیلۃ القدر کے اندر قیام کیا دو شرطوں کے ساتھ, تو اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. یہ دو شرطیں کیا ہیں؟
اب آدمی کے جب پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے, ظاہر ہے گناہوں کا بوجھ اگر بدن سے اتر جائے تو برکتوں کے آثار تو اس کی زندگی میں نظر آئیں گے ہی, اور اگر گناہ اس کے معاف نہ ہوں تو ظاہر ہے اس کی زندگی جیسے پہلے تھی ویسے رمضان کے بعد بھی رہے گی. اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے جو شخص لیلۃ القدر کے اندر قیام کرے. شرط یہ ہے, پہلی شرط ایمان, دوسری شرط احتساب. کبھی آپ نے غور کیا اس حدیث پاک پر؟ پہلی شرط گناہوں کے بخش دیے جانے کی, وہ بھی پچھلے گناہوں کے بخش دیے جانے کی, دو شرط. ایک شرط ہے ایمان اور دوسری شرط ہے احتساب. ایمان میں غور کیجئے, اگر آدمی کی زندگی میں توحید نہیں ہے اس کا روزہ رکھنا بیکار ہے, وہ روزوں کی برکتوں اور فضیلتوں سے نفع اندوز نہیں ہو سکتا اور روزہ اس کے لیے بے فائدہ ہے. اس کے لیے ایمان ضروری ہے, اس کی زندگی میں توحید کا ہونا ضروری ہے. اگر اس کی زندگی توحید سے خالی ہے تو روزوں کے اثرات اس کے بدن پر اس کی زندگی کے اندر ظاہر ہو ہی نہیں سکتے, اس کا روزہ رکھنا بیکار ہے. اس لیے کہ میں نے بتایا تھا کہ توحید کا جہاں پہلا قدم پڑتا ہے وہیں آخری قدم پڑتا ہے. یعنی توحید ایک دائرہ ہے اور اس دائرے کے اندر پورا دین ہے. آدمی کا دین اسی وقت تک محفوظ ہے جب تک کہ توحید کے دائرے میں ہے. اگر توحید کے دائرے سے کوئی چیز باہر نکل گئی کہ وہ دین نہیں ہے. کتنے لوگ ہیں جن کی زندگیوں کے اندر توحید نہیں ہے, بدعتی ہیں, وہ سر سے پیر تک بدعتوں میں ڈوبے ہوئے ہیں, سر سے پیر تک شرکیات میں ڈوبے ہوئے ہیں. اور رمضان کے آ جانے کے بعد بھی وہ لوگ جو توحید کے دعوے دار ہیں وہ اپنی زندگی میں کوئی بھی تبدیلی لانے کے لیے خود تیار نہیں ہے, تو اللہ تبدیلی کیسے لائے گا؟ ٹھیک ہے تم توحید لیے بیٹھے رہو, توحید کے بعد اعمال کی بھی تو اہمیتیں ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے توحید کافی ہے, ہم اپنی زندگیوں کے اندر اپنے عملوں کے اندر تبدیلی کیسے لائیں, کیوں لائیں؟ تو ایسے لوگ بھی رمضان کی برکتوں سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے. تو پہلی شرط تو ایمان ہے, دوسری شرط ہے احتساب. احتساب کا دو مطلب بتایا جاتا ہے. ایک تو یہ کہ روزہ آپ اللہ تبارک و تعالی کو خوش کرنے کے لیے رکھیں, ایک روٹین سمجھ کر کے اس کو نہ برت جائیں کہ یہ مہینہ روزوں کا ہے روزے رکھ لیے جائیں, بلکہ اللہ کو خوش کرنے کے لیے یہ روزے رکھے جائیں. ایک مطلب تو احتساب کہیے, اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ اپنی پچھلی زندگی کا محاسبہ کرو, اپنی کتاب زندگی کے اوراق پلٹو, دیکھو کہ میری زندگی کی کتاب کا کون سا صفحہ سفید ہے اور کون سا صفحہ کالا ہے. اگر کوئی صفحہ روشن نظر آئے تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرو, اور کوئی صفحہ اگر کالا نظر آئے, بلیک نظر آئے, تو رو رو کر کے اس صفحے کو روشن کرنے کی درخواست کرو اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ میری زندگی کا وہ کالا صفحہ روشن کر دے. یہ ہے احتساب, اپنی زندگی کا محاسبہ. کیا ان دو شرطوں کے ساتھ کوئی روزہ رکھتا ہے؟ سوال ہی نہیں. بہت کم لوگ ہیں جو اس طریقے کا روزہ رکھتے ہیں اور یہ دو شرطیں ان کے سامنے ہوتی ہیں, ایمان اور احتساب. تو ایمان ضروری ہے, احتساب ضروری ہے. توحید کے ساتھ یہ عبادت معتبر ہے. اور کچھ شرائط ایک حدیث میں بیان کیے گئے, جی چاہتا ہے کہ وہ حدیث بھی آپ کے سامنے رکھ دوں. حدیث اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه. رواه البخاری فی کتاب الصیام. امام بخاری اس حدیث پاک کو بھی کتاب الصیام ہی میں لائے, جہاں روزوں کا بیان ہے,
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی جھوٹی بات کو نہ چھوڑ دے اور جھوٹ پر عمل کو نہ چھوڑ دے, جو زور کو نہ چھوڑ دے اور جو زور پر عمل کو نہ چھوڑ دے, زور معنی جھوٹی بات, جھوٹی گواہی, ہر جھوٹ زور ہے, اور ہر جھوٹ کے اوپر عمل کرنا یعنی دغا بازی وغیرہ. تو جو آدمی جھوٹ کو نہ چھوڑے, دغا بازی کو نہ چھوڑے, تو اللہ تبارک و تعالی کو ایسے آدمی کے کھانے پینے کے چھوڑ دینے کی کوئی حاجت نہیں ہے, اس کو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یعنی روزہ رکھتے ہوئے آدمی اپنی زبان کو قابو میں نہ رکھے, روزہ رکھتے ہوئے آدمی اپنے کان کو قابو میں نہ رکھے, روزہ رکھتے ہوئے آدمی اپنی آنکھ کو قابو میں نہ رکھے, روزہ رکھتے ہوئے آدمی اپنے ہاتھ کو قابو میں نہ رکھے, پیر کو قابو میں نہ رکھے, تو اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اپنے رسول کے ذریعے کہ ایسے لوگوں کے روزوں کی ہمیں کوئی حاجت نہیں. کتنے لوگ ہیں روزہ رکھ کر کے اپنی زبان کو قابو میں نہیں رکھتے, اپنی آنکھوں کو قابو میں نہیں رکھتے, جبکہ میں نے بتایا کہ صوم کی حقیقت میں رکنا داخل ہے. آنکھوں کو گناہوں سے روک لے, ہاتھ کو گناہوں سے روک لے, پیر کو گناہوں سے روک لے, کانوں کو گناہ کی بات سننے سے روک لے, اگر ان تمام چیزوں میں امساک پایا جاتا ہے, رکنا پایا جاتا ہے, تب تو آپ کا صوم ہوا, ورنہ آپ کا صوم نہیں ہوا. اب آپ سوال کر سکتے ہیں کہ بھائی کوئی آدمی کھانا نہیں کھاتا, پانی نہیں پیتا, خواہشات پوری نہیں کرتا, منہ سے گالیاں بکتا ہے, غلط باتیں سنتا ہے, کسی کے اوپر ہاتھ اٹھا دیتا ہے, غلط جگہوں پر چل کے جاتا ہے, تو اس کا روزہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ بھوکا تو رہا, پیاسا تو رہا, قضاء شہوت سے رکا رہا, ہاں ان چیزوں پر اس نے زیادہ توجہ نہیں دی, تو کیا اس کا روزہ ہوا یا نہیں ہوا؟ جواب اس کا یہ ہے کہ بظاہر روزہ ہو گیا لیکن حقیقت میں اس کا روزہ نہیں ہوا. جیسے انڈا ایک ہوتا ہے, وہ ٹوٹ جائے تب بھی خراب ہو جاتا ہے, ٹوٹ جائے تب بھی خراب ہو جاتا ہے, اور اگر اندر اندر خراب ہو جائے, جس کو ہم لوگ کہتے ہیں کہ یہ انڈا بے انڈا ہو گیا ہے, اندر سے خراب ہو گیا, تب بھی وہ خراب ہو گیا. انڈا اگر ٹوٹ جائے تب بھی خراب ہو گیا, اور انڈا اندر سے خراب ہو جائے تب بھی وہ خراب ہو گیا. خراب دونوں صورتوں میں انڈا ہو گیا, ٹوٹنے پر بھی خراب ہو گیا اور اندر سے خراب ہو گیا, دونوں صورتوں میں انڈا خراب ہو گیا. تو ہمارے روزوں کا حال یہ ہے کہ بظاہر ٹوٹا ہوا انڈا تو نظر نہیں آتا, وہ انڈا ہو جاتا ہے ہمارا روزہ جو اندر سے خراب ہو گیا ہو. اسی وجہ سے دونوں انڈوں سے کوئی آدمی فائدہ اٹھا نہیں سکتا, ہمارے روزوں سے بھی برکتیں ہم حاصل نہیں کر پاتے. روزے سن 2 ہجری میں فرض ہوئے. میرا خیال یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی تو ہجرت کے 18 مہینے کے بعد روزے فرض ہوئے, اور تحویل قبلہ کا حکم اس سے 1.5 یا 2 ماہ قبل آیا تھا. یعنی اللہ تبارک و تعالی نے بیت المقدس قبلہ نہ رکھ کر کے بیت الحرام کو مسلمانوں کا قبلہ بنا دیا, اس کے 1.5-2 مہینے کے بعد یعنی ہجرت کے 18 مہینے بعد اللہ تبارک و تعالی نے سن 2 ہجری کے اندر مسلمانوں کے اوپر روزے فرض کیے. اس کی فرضیت کا ثبوت قرآن سے بھی ہے اور حدیث سے بھی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام. کتبہ کا لفظ عربی میں فرضیت کے لیے آتا ہے, اے ایمان والو روزے تمہارے اوپر فرض کیے گئے. اس میں خصوصی نقطہ دیکھیں آپ, اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کو مخاطب کر کے کہا کہ روزے تمہارے اوپر فرض ہوئے, یعنی ایمان کے بغیر روزہ غیر معتبر ہے. بعض لوگ ہیں جو غیر مسلم ہیں,
دین اسلام کو نہیں مانتے لیکن وہ روزہ رکھتے ہیں. کیا ان روزوں کے معنوی برکات اور معنوی فوائد سے وہ مستفید ہو سکتے ہیں؟ قطعاً نہیں. روزہ فرض ایمان والوں کے اوپر ہے اور ایمان والے ہی اس کی برکتوں سے مستفید ہو سکتے ہیں. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کو خطاب کر کے یہ فرمایا ہے کہ تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے. یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو, یعنی روزے داروں کے لیے ایمان والا ہونا ضروری ہے. بغیر ایمان کے روزہ اللہ کی نگاہ میں معتبر نہیں ہے, اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تو ایمان والا ہونا ضروری ہے روزہ دار کے لیے. دوسرے کتبہ کا لفظ بتا رہا ہے کہ یہ روزے فرض کیے گئے. دو ٹکڑوں سے دو باتیں معلوم ہوئی, تیسرا ٹکڑا اور قابل غور ہے. کما کتب علی الذین من قبلکم, جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کسی سے تعلیم حاصل نہیں کی, براہ راست جبرائیل کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو تعلیم دی. آپ کسی کالج میں نہیں گئے, آپ کسی یونیورسٹی میں نہیں گئے, کسی اسکول میں نہیں گئے. نہ مکہ کے اندر کوئی لائبریری تھی, مدینہ کے اندر کوئی لائبریری نہیں تھی, کوئی کالج نہیں تھا. وسائل ترسیل جو اس وقت ہیں ترقی یافتہ, اس وقت وسائل ترسیل اتنے ترقی یافتہ نہیں تھے. علم و آرٹ اور فن اتنے ترقی یافتہ نہیں تھے. کرتاس و قلم کا ماحول نہیں تھا, کرتاس و قلم کا دور نہیں تھا. ایسے ماحول میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ ادا ہونا کہ یہ روزے صرف مسلمانوں پر فرض نہیں ہے بلکہ یہ پچھلی امتوں کے اوپر بھی فرض کیے گئے تھے, آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ اور تمام کے تمام لوگ اس بات پر خاموش ہیں. نصرانی خاموش ہیں, یہودی خاموش ہیں, اور خود مشرکین خاموش ہیں. کسی نے اس کی تردید نہیں کی. اس کی تردید نہ کیا جانا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ مرسل رحمانی ہے اور قرآن کلام ربانی ہے, کہ آپ نے جو کچھ کہا اپنے علم سے نہیں کہا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم دینے سے آپ نے یہ بتایا. تو قرآن کے کلام ربانی ہونے کا ثبوت ملا اور آپ کے مرسل یزدانی ہونے کا ثبوت ملا کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں اور قرآن اللہ تبارک تعالیٰ کا سچا کلام ہے. یہ کما کتب علی الذین من قبلکم سے معلوم ہوا. آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ تاریخ کی کتاب تو آپ نے پڑھی نہیں تھی, آپ نے یہ کیسے کہہ دیا کہ یہ روزہ صرف مسلمانوں پر فرض نہیں ہے بلکہ اس سے پہلے امتوں کے اوپر بھی فرض کیے گئے تھے؟ آخری ٹکڑا روزوں کی فرضیت کی علت بتا رہا ہے کہ روزے اس لیے فرض کیے گئے ہیں, روزوں کی فرضیت کا سبب یہ ہے تاکہ تمہاری زندگی میں تقویٰ آ جائے. روزوں کا جو فائدہ ہے وہ تقویٰ ہے, جس پر ہم آج رات میں انشاءاللہ گفتگو کریں گے. روزے پچھلی امتوں کے اوپر بھی فرض تھے. آپ دیکھیں گے کہ بائبل میں یہ موجود ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پر 40 روزے رکھے, یہ موجود ہے. حضرت یحییٰ اور ان کے پیروکار روزے رکھتے تھے. حضرت دانیال علیہ السلام نے 3 ہفتے کے روزے رکھے, اور یہودیوں کا روزہ تو بالکل مشہور ہے, لیکن ان کے ہاں روزہ بالکل ایک رسمی عبادت کی حیثیت رکھتا تھا. وہ روزہ کب رکھتے تھے؟ جب کوئی آفت آتی تھی, جب کوئی خطرہ ہوتا تھا, یا ماتم ہوتا تھا, اس وقت روزہ رکھتے تھے. اور اسی طریقے سے کوئی کفارہ ادا کرنا ہوتا تھا توبہ وغیرہ کا, تو یہ روزہ رکھتے تھے. یعنی ان کے ہاں روزہ بالکل ایک رسمی انداز کا تھا, اور وہ لوگ ایک مرتبہ افطار کرتے تھے بس. اس بارے میں بھی مسلمانوں کو تاکید کی گئی ہے کہ وہ یہودیوں کی مخالفت کریں. دوسرے مذاہب میں روزے اور اسلام میں روزے, دونوں میں ایک گہرا فرق ہے کہ دوسرے مذاہب کے روزے شمسی اعتبار سے رکھے جاتے ہیں. اس میں پریشانی ہے کہ شمسی اعتبار سے اگر روزے کسی تکلیف دہ موسم میں متعین ہو گئے تو ہمیشہ اسی تکلیف دہ موسم میں آئیں گے, لیکن اسلام میں روزوں کو قمری حساب کے پیش نظر متعین کیا گیا ہے. فائدہ یہ ہے کہ اس طرح روزے ہر موسم میں آئیں گے,
اور روزے دار ہر موسم کا مزاج شناس ہو جائے گا. گرمی میں روزہ رکھنے کا جو احساس ہے اسے ہوگا, سردی میں روزہ رکھنے پر کیا محسوس ہوتا ہے اسے معلوم ہو جائے گا. ہر موسم کا مزاج شناس بنا دیا جاتا ہے قمری مہینے کے حساب سے روزہ متعین کر کے. اور دوسری خصوصیت اور بھی ہے کہ اللہ کھانے سے منع نہیں کر رہا ہے, کھانے سے منع نہیں کیا, کھانے کا وقت صرف بدل گیا ہے. آدمی جب صبح اٹھتا ہے تو فجر کے بعد کچھ لائٹ ناشتہ وغیرہ لیتا ہے کہ نہیں لیتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے بس اتنا کیا ہے کہ بندے تو صبح اٹھ کر کے سورج کے نکلنے کے بعد تو کچھ کھا لیتا تھا, اب ایسا کر تھوڑا پہلے کھا لیا کر. کھانے کی پابندی کہاں ہے؟ کھانے کا وقت بدل دیا گیا ہے, کھانے کی پابندی نہیں. غور کرو تو یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ میں نے کھانے سے منع نہیں کیا, میرے بندے میں نے تیرے اوپر کوئی زور زبردستی نہیں کہ کھانے کا تھوڑا سا وقت بدل دیا کہ تھوڑا پہلے کھا لے, اور اس میں ایک مقصد ہے تیرے فائدے کے لیے کہ تو اپنی عادت کا غلام نہ بن جا, میرا غلام بن جا. تو وقت بدل کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ شعور دیا ہے ایمان والوں کو کہ اے ایمان والو تم عادت کے غلام مت بن جانا, میں چاہتا ہوں کہ تم خالص میرے غلام بن جاؤ, میرے عابد بن جاؤ. تھوڑے دنوں تک آدمی کو کچھ پریشانی ہوتی ہے لیکن پھر اسی وقت بھوک لگنے لگتی ہے, آدمی چاہتا ہے کہ اسی وقت مجھے کھانا ملے. تو دیگر مذاہب کے روزوں میں اور اسلامی روزوں میں ایک بیین فرق یہ بھی ہے. اس کا جو ایک اہم فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ انسان دو چیزوں سے مرکب ہے. ایک پہلو اس کا زمینی ہے اور ایک پہلو اس کا آسمانی ہے. ان دونوں پہلوؤں سے انسان مرکب ہے, بلکہ آپ یوں کہہ لیں کہ دو جواہر سے مرکب ہے, ایک جوہر ارضی ہے اور ایک جوہر سماوی ہے. ارضی جوہر اس کا کیا مطلب ہے؟ مادہ. انسان مادے سے بنا ہے, مٹی سے بنا ہے. اب اس جوہر ارضی کی وجہ سے اس کا میلان زمین کی طرف ہوتا ہے, اس کے جذبات اس کے احساسات سب سفلی ہوتے ہیں, اور روح اوپر سے آتی ہے تو یہ جوہر آسمانی ہے. اور انسان کی فیروز مندی اور انسان کی کامیابی کا راز یہ ہے کہ اس کا جوہر آسمانی اس کے جوہر ارضی کے اوپر غالب آ جائے, اور اسلام یہی کرنا چاہتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی اپنے ماننے والوں اور اپنے اوپر ایمان لانے والوں کے ساتھ یہی کرنا چاہتا ہے کہ ان کا جوہر سماوی جوہر ارضی کے اوپر غالب آ جائے. فرشتوں کو دیکھو, انہیں کھانے کا احتیاج نہیں ہے, نہ کھانے کی ضرورت نہیں, نہ پینے کی ضرورت ہے, نہ قضاء شہوت کی ضرورت ہے. اب اگر یہ جوہر سماوی آسمان سے آنے والا جوہر مادی جوہر کے اوپر غالب آ جائے تو پھر انسان نیکیوں ہی کی طرف سبقت کرے گا. انسان نیکیوں سے پیچھے کب ہٹتا ہے؟ جب جوہر ارضی جوہر سماوی کے اوپر غالب آ جاتا ہے. اللہ اکبر. روزوں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے یہ احسان ہمارے اوپر کیا ہے کہ ہم ذرا فرشتوں کی سب سے قریب ہو جائیں, زمین سے اٹھ کر کے ذرا ہم بلند ہوں آسمان کی طرف, کہ اللہ تبارک و تعالی کی ایک معصوم مخلوق ہے ملائکہ, وہ نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں, نہ انہیں قضاء شہوت کی ضرورت ہے, وہ اللہ کے حکموں کے مکمل فرما بردار ہیں, وہ اس کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے. تو ہم اٹھ کر کے ذرا فرشتوں کی صف کے قریب ہو جائیں, وہ کھانا نہیں کھا رہے ہم بھی کھانا نہیں کھا رہے, وہ پانی نہیں پی رہے ہم بھی نہیں پی رہے, وہ قضاء شہوت سے مبرہ ہیں ہم بھی قضاء شہوت نہیں کر رہے, وہ زبان سے کچھ غلط بات نہیں نکالتے, وہ وہی کرتے ہیں جن کے کرنے کا اللہ حکم دیتا ہے. تو روزوں کی حالت میں ہم ایسے بن جائیں جیسے فرشتے ہوتے ہیں, اس طرح ہمارا جوہر ملکوتی جوہر ارضی کے اوپر غالب آ جاتا ہے. اور انسان کی فیروز مندی کا سارا راز یہی ہے, اس کی کامیابی کا سارا راز یہی ہے.
روزے سے جہاں ایک طرف آدمی کا روحانی فائدہ ہے وہاں جسمانی فائدہ بھی ہے. بہت سارے مریضوں نے یہ کہا, مختلف امراض میں مبتلا لوگوں نے یہ کہا, خاص طور سے ہارٹ پیشنٹس نے تو یہ کہا کہ روزوں کی وجہ سے ہمیں کافی آرام ملتا ہے, کافی سکون ملتا ہے, اور وہ روزوں کی برابر پابندی کرتے ہیں. اب روزوں کے مکمل فائدے یہ تو اطباء اور ڈاکٹر ہی بتا سکتے ہیں, لیکن ایک بات تو ایک عامی آدمی بھی جانتا ہے کہ عام طور پر بیماریاں خرابی معدہ کی وجہ سے ظہور پذیر ہوتی ہیں. آدمی کا معدہ خراب ہو جاتا ہے, آدمی بیمار ہو جاتا ہے. اکثر بیماریاں خرابی معدہ کی وجہ سے ظہور میں آتی ہیں. اور معدہ خراب کب ہوتا ہے؟ جب اس کے اوپر ضرورت سے زیادہ برڈن ڈال دیا جائے, ضرورت سے زیادہ بار ڈال دیا جائے, ضرورت سے زیادہ بوجھ ڈال دیا جائے, معدہ خراب ہو جاتا ہے. روزوں کے ذریعے معدے کے اوپر سے یہ بوجھ ذرا کم کر دیا جاتا ہے. مشین لوہے کی ہی کیوں نہ ہو, برابر چلتی رہے خراب ہو جاتی ہے. اس کو دیر پا رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کو آئل دیا جائے, اس کو کچھ دیر روک کر کے اس کی صفائی وغیرہ کی جائے, تو مشین دیر پا ہوتی ہے. یہی حال ہمارے جسمانی مشین کا بھی ہے کہ معدہ یہ پورے بدن میں ایسا حصہ ہے جو کبھی آرام نہیں کرتا, کبھی آرام نہیں کرتا. آنکھیں آرام کر لیتی ہیں, دماغ آرام کر لیتا ہے, ہاتھ پیر آرام کر لیتے ہیں, لیکن معدہ یہ ہضم جیسے محنت طلب وظیفے کو برابر ادا کرتا رہتا ہے, اس کو آرام نہیں ملتا. لہذا اس کو بھی تھوڑا سا آرام دے دو, اللہ تبارک و تعالی یہ مہینہ ہمیں دے کر کے معدے کے اوپر سے بڑی حد تک بوجھ اتار کر کے ہمارے جسم کو صحت مند رکھنے کا ایک پلان ہمیں دے رہا ہے. کیوں نہ ہم اس پلان کو قبول کریں اور صحت مند رہیں. سب سے محنت طلب وظیفہ ادا کرتا ہے معدہ, ہضم کا, ڈائجسٹ کا. لہذا اس کا خیال تو بہت زیادہ رکھنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں روزوں کے ذریعے اس کی بھی صفائی کا اور اس کو بھی کنٹرول کرنے کا بہترین موقع عنایت فرمایا ہے. غور کریں تو ایک بات اور آپ کو نظر آئے گی کہ تربیت اخلاق, حصول تقوی اور تزکیہ نفس کا ایک مکمل نصاب ہے روزہ. اس سے بہتر اور کوئی عبادت نہیں ہے. یہ ایک مکمل نصاب ہے تزکیہ نفس اور تربیت اخلاق کا. اگر آدمی کو اپنے نفس کا تزکیہ مطلوب ہو, آدمی کو اپنے اخلاق کی تربیت کرنی ہو, تو اس سے بہتر کورس اور اس سے بہتر نصاب آپ کو کہیں نہیں ملے گا. وہ کیسے؟ کہتے ہیں کہ تزکیہ نفس اور تربیت اخلاق کی ریاضت کے لیے چار چیزیں لازم ہوتی ہیں. کم خوری, کم گوئی, کم خوابی, کم آمیزی. یہ چار چیزیں تزکیہ نفس کی ریاضت کے لیے ضروری ہوتی ہیں. کم خوری کا مطلب کیا ہے؟ کم کھانا, کم کھانا. اس لیے کہ آدمی جب بہت زیادہ کھانے لگتا ہے, بہت زیادہ کھاتا ہے, تو اس زیادہ کھانے کی وجہ سے طرح طرح کے امراض میں مبتلا ہوتا ہے اور بدن کے اوپر سستی اور تکان تاری ہو جاتی ہے. کم کھانے کی وجہ سے آدمی کا بدن نشیت رہتا ہے, چاقو چوبند رہتا ہے. اسی وجہ سے جو لوگ ڈائٹ کرتے ہیں دیکھیے ان کا بدن کیسا رہتا ہے, ان کی صحت کیسی رہتی ہے, قابل رشک ہوتی ہے. بعض لوگ جو بہت زیادہ موٹے ہو جاتے ہیں, چربی بہت زیادہ ہو جاتی ہے, ان کا چلنا دشوار ہو جاتا ہے, تو ڈاکٹر ان کو دوائیوں کے ساتھ ساتھ کچھ ورزشیں بھی بتاتے ہیں اور کچھ ڈائٹ بھی بتاتے ہیں. تو ڈائٹ تو صحت کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک بہترین ذریعہ ہے. تو کم خوری یعنی کم کھانا یہ ایک طریقے کی ڈائٹنگ ہے. اس سے بڑی حد تک آدمی چاقو چوبند رہتا ہے, اس کا نفس جو ہے نشیت رہتا ہے, اور زیادہ کھانے کی وجہ سے آدمی کے اوپر سستی تاری ہو جاتی, تکان تاری ہو جاتی. اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پیٹ کے تین حصے کر لیا کرو, ایک حصہ کھانے کے لیے, ایک حصہ پانی کے لیے, اور ایک حصہ ہوا کے لیے. اب ہم کیا کرتے ہیں کہ تینوں حصے کھانوں سے بھر لیتے ہیں. اب بیماریاں پیدا نہیں ہوں گی, پریشانی پیدا نہیں ہوگی, تو اور کیا ہوگا؟
رمضان کے روزے فرض کر کے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں تزکیہ نفس کا جو یہ پہلا اصول ہے کم خوری یہ مہیا کرتا ہے. ایک طریقے کی ڈائٹنگ ہے یہ, جسمانی فائدہ بھی اس میں ہے. دوسری چیز ہے کم گوئی, کم بولنا. کم بولنے سے آدمی کی سنجیدگی, متانت اور اس کا وقار ظاہر ہوتا ہے. آدمی بک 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 بولتا رہے تو کہے کہ نہایت غیر سنجید آدمی ہے یہ, غیر متین آدمی ہے یہ, انتہائی بےہودہ اور بیکار قسم کا آدمی ہے. تو کم گوئی کم بولنا انسان کو سنجیدہ متین اور باوقار بناتی ہے, جبکہ زیادہ بولنا انسان کے دل کو مردہ کر دیتا ہے اور لوگوں کی نگاہ میں اس کو ذلیل کر دیتا ہے. اور ایک بات اور خاص طور سے نگاہ میں رکھیں کہ آدمی جب بہت زیادہ بولنے کا عادی ہو جاتا ہے تو شیطان کو ایسے لوگوں سے بڑی امیدیں ہوتی ہیں, وہ اس کے پاس آ کر کے کھڑا ہو جاتا ہے اور بہت زیادہ بولتے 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 شیطان اس سے کچھ ایسی چیزیں بھی بولوا دیتا ہے جو شریعت کے منافی ہوتی ہیں. لہذا زیادہ بولنے سے پرہیز کیا جائے. یہ ریاضت کا دوسرا پہلو روزے میں موجود ہے, کم گوئی. آدمی تھکا رہتا ہے, آدمی بھوکا رہتا ہے تو کم بولتا ہے, کھا کر کے جب آرام سے بیٹھتا ہے آدمی تو بہت زیادہ بولتا ہے, بسیار گو ہو جاتا ہے. وہ بسیار گوئی سے یہ چیز روک دیتی ہے جو آدمی کے ذلیل ہونے کا سبب بنتی ہے. ایک ہے کم خوری, دوسرے کم گوئی, اور تیسرے یہ ہے کم خوابی. آدمی جتنا کم سوئے گا اتنا ہی زیادہ اس کی روح چاقو چوبند رہے گی. اس لیے کہ فرشتے سوتے نہیں ہیں, ان کو سونے کی ضرورت نہیں ہے. اور دنیا کے اندر انہی لوگوں نے بڑے بڑے کارنامے انجام دیے ہیں جو زیادہ سوتے نہیں تھے, تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لو. اور وہی اسٹوڈنٹ کامیاب ہوتے ہیں جو بہت کم سوتے ہیں, وہی لوگ میرٹ میں آتے ہیں جو بہت کم سوتے ہیں. لہذا بہت کم سونے کی عادت ڈالو, بہت کم سونے کی عادت ڈالو. جسم کا حال یہ ہے کہ اگر 24 گھنٹہ آدمی سوتا رہے تو بدن یہ کہے گا کہ 24 گھنٹے سوتا رہے, اور اگر آدمی 2 گھنٹے سونے کی عادت بنا لے تو 2 گھنٹے میں اس کی نیند پوری ہو جائے گی. وہ بدن کا حال ہے. لہذا اگر دنیا میں کوئی کارنامہ انجام دینا ہے اور خاص طور سے اسٹوڈنٹس کو میرٹ میں آنا ہے اور کچھ بننا ہے, آگے ترقی کرنا ہے, تو انہیں کم خواب ہونا ضروری ہے, کم سونا ان کے لیے ضروری ہے. روزے میں موقع ملتا ہے کم سونے کا, آدمی زیادہ مشغول ہوتا ہے, اچانک نیند میں سے اٹھا دیا جاتا ہے, اس کو سحری کا وقت ہو گیا, اٹھیے, اس کی نیند پوری نہیں ہوئی ہے اور آدمی کو اٹھا دیا جاتا ہے. پھر آدمی جب برش وغیرہ کرنے کے بعد جب ایک دم نشیت ہو جاتا ہے دوبارہ سونے کی کوشش کرے, جلدی نیند نہیں آتی. دیکھیے کم خوابی یہ تیسرا پہلو ہے نفس کو نشاط میں رکھنے کا. اور آدمی اگر زیادہ سوتا ہے تو قلب و نظر پر حجابات چھا جاتے ہیں, آدمی کا دماغ سو جاتا ہے. آدمی کا دماغ ایکٹیو اس وقت رہتا ہے جب آدمی کم سوئے. آدمی زیادہ سوئے گا اس کا دماغ سو جائے گا, قلب و نظر پر حجاب آ جاتا ہے, پردہ آ جاتا ہے. تو کم گوئی, کم خوابی, کم خوری, اور ایک ہے کم آمیزی. کم آمیزی کا مطلب یہ ہوا ریزرو رہنا, زیادہ لوگوں سے ملنا نہیں, لوگوں کے پاس زیادہ بیکار میں بیٹھنا نہیں. اب آدمی بھوکا پیاسا رہتا ہے تو ادھر ادھر جاتا بھی نہیں ہے, کم آمیز بن جاتا ہے. اور کم آمیز ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ بےہودہ باتوں سے وہ بچ جاتا ہے اور بےہودہ باتوں کے اثرات سے بچ جاتا ہے. کھا پی کر کے ادھر ادھر گھومتا رہتا ہے, اس آدمی کے پاس بیٹھا ہوا, اس آدمی کے پاس بیٹھا ہوا, بہت سارے بےہودہ اثرات کو قبول کرتا ہے. لیکن روزہ رکھنے کی وجہ سے آدمی کم آمیز ہو جاتا ہے, ریزروڈ ہو جاتا ہے. یہ بھی بہت اہم چیز ہے, خاص طور سے اسٹوڈنٹس کے لیے. اور زندگی میں جو لوگ بہت آگے بڑھنا چاہتے ہیں ان کو کم آمیز ہونا چاہیے. جب کم آمیز ہوں گے, زیادہ لوگوں سے ملیں گے نہیں, تو ان کو پڑھنے کے مواقع زیادہ فراہم ہوں گے. تو روزہ یہ مکمل ایک کورس ہے ریاضت کا, تزکیہ نفس کا, تربیت اخلاق کا. یہ کچھ فوائد تھے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے, روحانی فوائد اور جسمانی فوائد, اخلاقی فوائد, نفس کے فوائد. اور غور کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی نے نہ جانے کیا کیا فوائد ہمارے روحانی اور جسمانی اس روزے کے اندر, اس عبادت کے اندر رکھ رکھے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.